بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل محمد ابراہیم فیشن. ویورز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے، بیبیز کے لیے لہنگے کے ڈیزائننگ، گھگھرا چولی کے ڈیزائننگ. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو ہر طرح کے لہنگے کی ڈیزائننگ نظر آئے گا آپ لوگوں کو. تو آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے کس طرح کا جو کپڑا لیں، کس طرح لیں اور کس طرح کنٹراسٹ لگائیں. تو آپ لوگ ویڈیو کا اینڈ تک لازمی واچ کیجیے گا، اور میرے مزید ویڈیو کے لیے میرے چینل پہ وزٹ کیجیے گا، اور میرے چینل کو ضرور ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اور اپنی بہت بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. دعاؤں کی درخواست ہے. اللہ حافظ.